فبأي آلاء ربكما تكذبان. قبر پر کوئی قرآن وغیرہ پڑھانا یا اذان دینا یہ بدعت ہے, مشرک کا ذبیحہ بالکل حرام ہے, فائر کرنے سے جو شکار کیا جائے مر جائے وہ بھی حرام ہے, شیعہ کا جنازہ نہ پڑھیں تو اسی بات, احرام کی عالم نسکت یا نسوال ڈبل حرام ہے, مکہ مدینہ میں 14 دن سے کم ہو تو نماز قصر پڑی گئی. مسجد نبوی سے احرام باندھ کر آیا ہوں, نیت ادھر سے کی ہے اور پھر آ کر ظہر کی نماز پڑھی تھی, کیا میرا عمرہ ہو, کہاں نماز پڑھی تھی ظہر کی مجھے تو سمجھ نہیں آیا. باوضو ہونے کے باوجود احرام سے پہلے غسل ضروری نہیں ہے, افضل ہے. دوران وضو کرتے ہوئے ہی اگر ہوا خارج ہے پھر دوبارہ وضو کرے, وضو ختم ہو گیا. حج اکبر کوئی نہیں ہوتا, ہر حج حج اکبر ہے. یوم الحج الاکبر یہ 10ویں تاریخ کا نام ہے, یہ تو لوگوں نے بنا رکھا ہے اکبر. اگر ہم نے احرام باندھا, جہاد لیٹ ہو گیا, رات کو احرام اتار دیا, پھر دوبارہ باندھا, دم پڑ گئی, یہ تھوڑا مذاق ہے کہ جب باندھ لو جب اتار دو. عورت احرام کے بغیر مکے آ سکتی ہے؟ نہیں کر نہیں, احرام کے بغیر نہیں آ سکتی ہے. اگر ایام کی حالت میں بھی ہے تو نیت کر کے آ جائے, مکے میں بیٹھی رہے جب پاک ہو, میرا کرے. صفا شروع کی وہاں لکھا